मेरे आका सिदरा पहुंचते हैं।
اور جبریل علی جبریل امی فرماتے ہیں کہ یا رسول اللہ اس سے آگے مجھے جانے کی اجازت نہیں، اگر میں اس کے آگے جاؤں گا تو میرے پر جل جائے گا۔ اس وقت میرے آقا نے یہ نہیں فرمایا اے جبریل میں کیسے جاؤں، کیسے جاؤں، کیسے یہاں سے جانا کیسے، جانا کیسے؟ دیکھیں شاعر کیا شاعر فرماتے ہیں، یہ شعر عاشقوں کے لیے، دیکھیں شاعر کیا فرماتے ہیں، سرکار جانتے ہیں۔